أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب هستید همه شما؟ بله آقا، ما خوبیم. شما خوبی؟ بله. بنچه فاطمه هستی؟ بله آقا. سلام. سلام آقا. علیکم سلام. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم. شما داری چه کار میکنی؟ من نهار خوردی شما؟ نه آقا. چرا نهار نخوردی؟ بله. شما نهار چه پختی؟ عدسو برنج. عدسو برنج پختم. چه کسی؟ بله. شما پختی؟ تنها؟ نه. تو شما تنها پختی؟ نه آقا. خیلی خوب. شما الان داری چه کار میکنی؟ من نه. بله. درس میخوانم. من الان درس میخوانم. خوب. شما بفرمایید شما سبزی میخوری؟ بله آقا. بله. شما بفرمایید سبزی شما بله بعد از چه چیزی شما سبزی درست میکنی؟ بله. بعد از چه چیزی شما سبزی درست میکنی؟ بگو. من سبزی را پاک میکنم، سپس خرد میکنم و بعد از آن میپزم، سبزی درست میکنم. خب شما بله سبزی خوردنی هم میخوری؟ سبزی خوردن؟ بله. کلاس میں حاضر نہیں رہی ہوں گی اس لیے سبزی خوردن جملہ شاید آپ ہی سے پڑھوایا تھا. کس نے پڑھا تھا؟ پدرم 1 کلو سبزی خوردن خرید. جعفری نانا. جی جی آقا. بله بله بگو. بله. بله. شما سبزی خوردن همراه با غذا سبزی خوردن هم میخوری؟ سبزی خوردن یعنی سلاد. سبزی خوردن کھانے والی سبزی جیسے وہ ہوتی ہے نا جی ہریالی جو ویسے کھائی جاتی ہیں الگ سے پودینہ ہرا دھنیا یا مولی. نہیں اسے سالاد الگ چیز ہوتی ہے. سالاد میں سبزی خوردن بھی آتی ہے. ایران میں آپ نے دیکھی ہوگی الگ سے پکتی نہیں ہے. وہ بہت سی سبزیاں وہ کھانے کے لیے ہوتی ہیں ایسے ہی. خب شما بفرمایید شما بازار از خانه شما دور است یا نزدیک؟ نه دور است. دور است. چه کسی بله سبزی می آورد؟ چه کسی در خانه شما چه کسی سبزی می آورد؟ برادرم. چه کسی سبزی می آورد یعنی چه کسی سبزی می آورد؟ برادرم در خانه ما برادرم سبزی می آورد. خب سبزی بله. شما کدوم سبزی بیشتر دوست داری؟ آقا هم هر سبزی کھا لیتے کوئی فیوریٹ نہیں. مطلب فارسی صحبت کنیم چی خبر؟ ہر روز روزانہ کہنا پڑتا ہے. ہر روز فارسی بگو فارسی بگو. من هر سبزی دوست دارم. من همه سبزی میخورم. من همه سبزی ہارا میخورم. یہ چلیے اگر ایسا ہوتا کہ بہت ہارڈ بات تھی تو شاید ٹائم کو آپ پہلے سے اتنی ہارڈ بات میں کیسے بولتی فارسی میں نہیں پتا تھا. لیکن آسان باتیں بھی اگر آپ اردو میں بولیں گے تو کتنی غلط بات ہے. جب تک آپ بوجھ نہیں ڈالیں گے ذہن پہ بول چال کے لیے اپنے آپ کو مجبور نہیں کریں گے اسپیکنگ کے لیے تو نہیں ہو پائے گا. میں جو بتاتا رہوں گا وہ تو آتا رہے گا لیکن ہر چیز میں کیا ہر پوری زبان کی ہر چیز تھوڑی بتا دوں گا آپ کو. تو اپنے اوپر بوجھ ڈالا کیجیے. من
ہمیں سبزی را میخورم ولی من این نپرسیدم، میں نے یہ نہیں پوچھا کہ شما کدوم سبزی را میخوری، من پرسیدم شما کدوم سبزی را بیشتر دوست داری. بیشتر ٹھیک ہے میں سب چیزیں کھا لیتی ہوں، میں کھا لیتا ہوں، لیکن کوئی تو ہوگی جو زیادہ پسند ہو. من ہمیں سبزی را میخورم، شما کدوم سبزی را بیشتر دوست داری. بیشتر ہے آپ کو زیادہ پسند کون سی سبزی ہے؟ بھلے بامیے حکومت مثلا بامیے بیشتر دوست دارم. بامیے یعنی بھنڈی. من بامیے بیشتر دوست دارم. من بادمجان بیشتر دوست دارم. بادمجان یعنی بیگن. من فلفل دلمری بیشتر دوست دارم. من فلفل دلمری بیشتر دوست دارم. فلفل دلمری شملہ مرچ. بله شملہ مرچ. خوب یار من هویج بیشتر دوست دارم. هویج یعنی گاجر. من کدو بیشتر دوست دارم. من کدو بیشتر دوست دارم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما نعنا هم میخورید؟ بله آقا. شما نعنا هم میخورید؟ بله آقا. نعنا یعنی چی؟ پودینه. نعنا یعنی پودینه. من نعنا هم میخورم. خیلی خوب. کشنیز هم میخوری؟ بله کشنیز لکھ لیجیے، آپ کے لیے نیا ورڈ ہے اور میں اس دن ذہن میں سے نکل گیا تھا، نہیں مجھے اسی دن لکھوانا چاہیے تھا. کشنیز کہتے ہیں دھنیا. ٹھیک ہے، وہ جو جعفری ہے، جعفری دھنیا نہیں ہے، دھنیا جیسی ایک چیز ہے، وہ کشنیز ہے. دھنیا کشنیز ہے سبز یعنی ہرا دھنیا، اور کشنیز والا نارمل والا دھنیا جو آپ نے دیکھا ہوگا دانے والے سوکھا دھنیا. کشنیز دھنیا. بله شما کشنیز سبز میخوری؟ بله آقا. بله من کشنیز سبز. بله در همه سبزی ها در تابستان من کشنیز در همه سبزی ها میریزم. بله در فصل تابستان گرمی میں سردیوں میں ہرا دھنیا وہ نہیں ہے، نہیں اس جعفری جو ہے وہ ہرے دھنیا جیسی ایک چیز ہوتی ہے، وہ تھوڑی سی وہ کہیں میتھی تو نہیں ہوتی؟ نہیں آقا وہ میتھی نہیں دکھ رہی ہے، وہ گاجر کے پتے کی طرح دکھ رہا ہے. نہ وہ تو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں. خوب در فصل بھی بتائیے ہرا دھنیا سردی میں ہوتا ہے گرمی میں ہوتا ہے؟ سردی میں گرمی میں نہیں زیادہ تر سردی میں ہوتا ہے آقا. بله شما میریز در زمستان میگی. بله در زمستان یعنی من در زمستان. بله من در زمستان کشنیز در همه سبزی ها میریزم. یعنی میں ٹھنڈی کے موسم میں دھنیا تمام سبزیوں میں دھنیا ڈالتی ہوں. بھلے تمام سبزیوں میں ہمیں سبزیاں تمام سبزیوں میں کشنیز یعنی ہرا دھنیا ڈالتی ہوں. متوجہ شدید؟ کشنیز یعنی دھنیا. کشنیز یعنی دھنیا. خوب میریزم ریختن ہے. ریختن یعنی ڈالنا پھینکنا. ڈالنے کو بھی کہتے ہیں، پھینکنے کو بھی کہتے ہیں. مان زبان را در خیابان میں بھی ریزم.
میں کوڑا سڑک پر نہیں پھینکتا ہوں. در سطل میریزم، در فصل میریزم، در سطل میریزم، ڈسٹ بین میں ڈالتا ہوں. ریختن ماضی کیا بنے گا اس کا؟ ریخت، اس نے پھینکا. ریخت، ریختن، ریختی، ریختی، ریختم، ریختی. می نویسی تنیس فاطمہ، عذرا بطول می نویسی، نیاز بانو، تحصیل فاطمہ، عذرا خاتون خواہر، ذہین فاطمہ خامی نویسی. ریخت، ریختان، ریختی، ریختان، ریختم، ریختی. خیلی خوب. عذرا خاتون خواهر سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. ولی من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوبم. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. انشاءالله شما هم همچنین. بله شما زباله را کجا میریزی؟ من زباله را در سطل زباله میریزم. شما سبزی ها را در خیابان، شما چرا سبزی ها را در خیابان ریختی؟ شما چرا سبزی ها را در خیابان ریختی؟ یعنی نہیں معلوم. شما چرا سبزی ها را در خیابان ریختی؟ کون سا ورڈ ایسا ہے جو اس میں آپ کو نہیں سمجھ رہا ہے؟ کون سی سبزی آپ سبزیوں کو سڑک پر شما یا کون سی سبزی نہیں، کون سی سبزی کا مطلب کون سے کا کہاں سا ہے؟ چرا شما آپ سبزیوں کو سڑک پہ نہیں ڈالتے. نہیں شما چرا مطلب اتنا آسان ورڈ کسی نے کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا. شما چرا سبزی ہارا در خیابان ریختی. کون بتائے گا؟ کیوں آپ سبزیوں کو سڑک پر پھینکتی؟ ایوارڈ دینا چاہیے آپ سب کو. یہاں لکھا ہوا ہے ماضی، ماضی لکھا ہوا ہے ماضی، ترجمہ کر رہی ہے پھینکتی ہو. بھلے شما چرا شما سبزی ہارا در خیابان ریختی. آپ نے سبزی سڑک پہ کیوں پھینکی؟ کیوں پھینکی؟ بھلے شما فرمائیمان سبزی ہارا در خیابان نہ ریختم. گفتار، گفتار متوجہ شدی چی گفتار؟ افطار یعنی سمجھے نا؟ نہیں آپ لوگ جو ہے وہ میں کیا کہہ رہا تھا، دیکھیے بات ذہن سے نکل کے میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب بھی اب پہلے بھی میں تاکید کر چکا ہوں آپ لوگوں سے کہ زمانے پہ توجہ دیا کریں، زمانے کے بغیر. خوب میں نے کہا شما چرا سبزی ہارا در خیابان ریختی. آپ نے کیوں سبزی سڑک پہ پھینکی؟ تو آپ کہیے من سبزی ہارا در خیابان نہ ریختم. افطار یعنی میں نے سڑک پر سبزیاں نہیں پھینکی، گر گئی. افطار افتادن سے ہے، پھر ایک مصدر لکھوانا پڑے گا. میریزان، یہ اس کا ماضی ہے، یہ حال ہے. میریزان، میریزان، میریزی، میریزی. مائک بند کر لیجئے، جب بولنے کو کہوں تب کھولیے، کھڑکھڑاہٹ کی آواز ہے. میریزان، میریزان، میریزی. بولیے بولیے. ہیلو میریزن، میریزن تو یہاں ہے. میریزان، میریزان، میریزی، میریزن. دیکھ کے بھی نہیں پڑھا جا رہا بچہ فاطمہ. میریزی آگے میریزم، میریزام، میریزین، میریزی، میریزی. او زبال را در خیابان میریزد، وہ کوڑا سڑک پہ پھینکتا ہے. آنہا، آنہا
زبالہ در اتاق میریزن وہ کوڑا کمرے میں پھینکتے ہیں. تو بلے زبالہ در سطل میریزی در سطل میریزی شما زبالہ در سطل زبالہ میریزی من زبالہ ہمیں جا میریزم میں کوڑا سب جگہ پھینک دیتا ہوں. نا ان اشتباس جملہ ٹھیک ہے لیکن غلط طریقہ غلط ہے. من زبالہ در سطل میریزم ما باید بلے ما زبالہ در سطل میریزی. متوجہ ہستی بلے آقا. متوجہ شدید ہمیں شما بلے آقا. کنیز فاطمه سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. منم خوبم الحمدلله. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. شما غذا خوردی؟ بله من غذا خوردم. غذا چی خوردی شما؟ من غذا برنج و عدس و مربا خوردم. بله شما کشمیر هم خوردی؟ بله. شما ترابچه بله شما ترابچه دوست داری؟ بله آقا. شما ترابچه دوست داری؟ نا من ترابچه نا دوست دارم. نا دوست دارم. دیکھیں میں نے پہلے بھی سکھایا تھا کہ نیگیٹو بنانے کے لیے فیل نیگیٹو بناتے ہیں نا تو فیل کو اوپر نہ لگائیے بھائی. جب ہم ہر زبان میں نیگیٹو جملہ فیل ہی تو پوزیٹو نیگیٹو ہوتا ہے تو پھر نہ دوست دارم کا کیا مطلب ہے؟ دوست نہ دارم فیل ہے اس کا نیگیٹو پھر نہ دارم. من ترابچه دوست نہ دارم نہ یہ نہ دوست دارم. من ترابچه بلے ترابچه مولی من ترابچه دوست نہ دارم. ترابچه ترابچه. خب شما فرمایید کنیز فاطمه شما زباله کجا میریزی؟ شما زباله کجا میریزی؟ من زباله کا میننگ بھول گیا ہوں. کوڑا اتنی دیر سے بات زبالے بازار در بازار میریزا. بلے کنیز فاطمہ کوڑا بازار میں پھینکتی ہیں. بلے در سطل زباله میریزم. در سطل زباله میریزم. خیلی خوب. پاک کنم نوشتید کنیز فاطمه شما چه کارهای خانه انجام میدی؟ شما چه کارهای خانه انجام میدی؟ مطلب کب آپ گھر صاف کرتی ہیں؟ نہ شما دیکھیے لفظ کون سا ہارڈ ورڈ ہے. شما چه کارهای خانه انجام میدی یعنی چه کار یعنی آپ گھر کے کون سا کام چکارا کون سے کام کون سے کام انجام دیتی ہے گھر کے آپ؟ من جارو می من اتاق خارا جارو میزنم. من اتاق خارا جارو میزنم. اور ظرف میشویم. ظرف میشویم. جدی میگی؟ بله بله آقا. جدی میگی یعنی سچ کہہ رہی ہیں. سچی. جدی میگوئی. بله من جدی میگم. من تاخرا جارو میزنم و ظرفارا میشویم. بعد وقت تھا ظرف میشویم. بعضی وقت تھا ظرف میشویم. هر روز چه کسی ظرف میشویم؟ نه من نه هر روز چه کسی ظرف میشویم؟ کتنے بار میں دن برتن کون دھوتا ہے؟ کنیز فاطمہ یہ ورڈ پہلی کتاب سے آپ کو چے کسی اور باچے چیزی اور باچے کسی سکھاتا آ رہا ہوں میں. چے کسی یعنی کون, چے کسی یعنی کون, چے چیز یعنی کون سی چیز. اور آپ یہاں کنفیوز ہوئی. چے کسی ہر روز ظرف میشویم. ہر روز ظرف میشویم.
Madaram har roz zarf mishuyan. روز ظرف Madaram har میشویم. roz zarf mishuyan. کون چه کسی یعنی کون روزانہ برتن دھوتا ہے؟ شما فرمودی من بعضی وقت ظرف میشویم. من بعضی وقت ظرف میشویم ولی مادرم هر روز ظرف میشوید. بلی. خیلی خوب. شما یعنی همه ظرف میشویی یا فقط یک لیوان میشویی میگی من میشویم؟ نه فقط همه. لیوان میشویم. فقط لیوان میشویی. خیلی خوب. تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ بله. افتادن. ولی آقا سلام. سلام علیکم. سلام، خوب هستی شما؟ ولی من خوبم، شما خوبی؟ من هم خوب هستم، ممنون. شما داری چه کار میکنی؟ دارم استراحت میکنم، من خیلی خسته شدم. خب شما بفرمایید شما نهار چه خوردی؟ آردس و برنج خوردم. خب شما چه کار خانه انجام میدی؟ من اتاق را جارو میزنم اور ظرف میشویم. شما هر روز این کارهای خانه انجام میدی؟ ولی هر روز. خیلی خوب، انشالله. بله، خدا به شما خیر بده. خوب شما بفرمایید شما صبحانه یا شام یا نهار چه درست میکنی؟ نه من درست نمیکنم. خب شما بفرمایید شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ من ساعت 11 صبحانه میخورم. خب شما بفرمایید شما در صبحانه کره و گردو میخوری؟ کره و اصل میخوری؟ نه من کره و اصل نمیخورم. گردو چطور؟ گردو و گردو. پنیر چطور؟ نه نمیخورم. بله من گردو و پنیر هم نمیخورم. شما در صبحانه چه میخوری؟ من در صبحانه نان میخورم. بله خیلی خوب. شما بفرمایید افتادن مصدر است. افتادن یعنی گردن. ماضی چه میشه؟ ماضی چه میشه؟ افتادن از افتادن ماضی چه میشه؟ چه میشه یعنی؟ ماضی کیا ہوگا؟ بله ماضی چه میشود؟ افتاد. بله افتاد، نون گرانا ہے. افتاد افتاد او افتاد یعنی وہ گرا. افتادند افتادند افتادن. افتادی افتادی. افتادی افتادی. افتادم. افتادی. افتادم افتادی. اتاق من خیس بود من افتادم. بله اتاق من خیس یعنی خیس بود. لکھیے خیس یعنی ابھی بتاتا ہوں. اتاق من خیس بود میں همین خاطر افتادم. خیس یعنی گیلا. خیس یعنی خیس. گیلا. خیس یعنی گیلا. سپری کیا بولتے ہیں انگلش میں؟ سپری. بله غوت. بله شما چرا افتادی؟ آپ کیوں گر گئی؟ اتاق من خیس بود به همین خاطر افتادم. متوجه شدی افتادم یعنی؟ ولی بلی. چطور افتادی؟ چطور افتادی؟ بله شما چرا افتادی؟ آپ کیوں گر گئی؟ شما بگید ما اتاق من خیس بود به همین خاطر افتادم. میرا کمرہ گیلا تھا اس لیے میں گر گئی. چطور افتادی؟ کیسے گری؟
بله کیسے گری؟ تقریباً خیز بود. سر خوردن پھسل گئی. سر خوردن کہتے ہیں پھسلنا. سر خوردن پھسلنا. سر خوردن کہتے ہیں پھسلنے کو. سر کھانا مت سمجھے گا. خوردن میں نے بتایا تھا. خوردن ایک خوردن کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے. جیسے زدن کتنے معنی میں آتا ہے؟ زدن مارنے کو بھی کہتے ہیں. اتو زدن پریس کرنے کو کہتے ہیں. بھلے مسواک زدن برش کرنے کو کہتے ہیں. بھلے ولی سر خوردن نہیں پھسلنا. متوجہ شدی؟ افتادہ میں گر گئی. افتادیم ہم گر گئے. ماضی ترجمہ کیجئے کیونکہ پاسٹ ہے. افتاد وہ گر گیا. افتادن وہ گر گئے. مضارع چه میشه؟ مضارع حال میشه افتاد. افتاد می افتاد می افتاند می افتاد می افتی. میوفتی بله ایک آ رہا تھا ایک جا رہا تھا. نہ اونچا وہاں نہ جا. می افتی گر جائے گا. گر جائے گا. می افتی می افتی. لکھ رہے ہیں آپ لوگ یا میں یہ اکیلا لکھ رہا ہوں؟ نہیں آقا لکھ رہے ہیں. آغا لکھ رہے ہیں. می افتام می افتی می افتی می افتی. بول چال میں کیسے کہتے ہیں؟ می افتیم ایسے بولیں گے. می یفتیم. بول چال میں کیسے آواز آتی ہے؟ می افتیم می افتیم می افتیم. ہے می افتیم می افتیم. ہو شما بالائے بام روئے بام یا بالائے بام نہ رو. آپ چھت پہ نہ جائیے. می افتی گر جائیں گے. متوجہ ہستی؟ بلی خیلی خوب. ظہیر فاطمه خواهر سلام شما خوب هستی؟ زہرا رضوی آپ اپنا مائک بند کر لیجئے. ایک منٹ آپ کے مائک میں تھوڑی گڑبڑ ہو رہی ہے. بله ظہیر فاطمه خواهر سلام شما خوب هستی؟ صدای من میرسه؟ بله زهرا سلام شما خوب هستی؟ زهرا السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. خیلی خوب. از درس راضی هستی؟ بله. من از متوجه درس شدی؟ راضی هستم. افتادن متوجه شدی؟ افتادن بله. بله. ما بله چه بله می افتی یعنی شما نروید بالای پله روی پله نروید. می افتی یعنی سینے پہ نہ جائیے. می افتی گر جائے گی. خوب متوجہ شدی؟ می افتی افتادن. بله خیلی خوب. شما بفرمایید شما سبزی کدوم سبزی بیشتر دوست داری؟ من بازنجون دوست دارم. من بادنجون بیشتر دوست دارم. بامیه دوست نداری؟ نه. بامیه دوست نداری؟ خیلی نه. شما بفرمایید شما بله تربچه میخوری؟ بله من در نهار تربچه میخورم. بله خیلی بعد خوب. در سلاد تربچه میخورم. بله تربچه خیلی خوبه. تربچه برای شکم خیلی خوبه. خوب شما بفرمایید شما ساعت چند نهار میخوری؟ من ساعت 2:30 نهار میخورم. شما در صبحانه عسل و مربا نمیخوری؟ مربا هویج در تابستان میخورم. در تابستان من در صبحانه مربا میخورم. مربا چه چیزی؟
مربع چی عاملة معاملہ مربع عاملہ خوب خوب شما بفرمایید مربع هویج دوست نداری بگو چرا من مربع هویج هم دوست دارم آقای زمین کجاست هست آقای زمین لا آقا بله خوب سکینه سلام شما خوب هستی آقا سلام علیکم من خوب هستم خانواده شما چه خبر آنها هم خوبند شما بفرمایید شما میوه از کجا میخری من میوه از میوه فروشی میخرم شما کدوم میوه ها بیشتر دوست داری من انبه انار بیشتر دوست دارم بله خوب شما موز دوست نداری بله من موز هم دوست دارم خیلی خوب شما از بازار موز میخری بله آقا من از بازار موز میخرم با چه کسی بازار میروی من با مادرم بازار میروم شما بفرمایید شما پیازچه و سیب زمینی سبزی درست میکنید بعضی وقتا بله آقا من با پیازچه و سیب زمینی سبزی درست میکنم با سیب زمینی و پیازچه سبزی درست میکنید خوشمزه است بله آقا خوشمزه است شما بفرمایید شما چه کارهای خانه انجام میدی آقا خیلی کم کارخانه هایی انجام دهم خیلی کم کارهای خانه انجام میدهم چه کسی کارهای خانه انجام میده آقا مادرم و خواهر بزرگم بله مادرم و خواهر بزرگم کارهای خانه انجام میدهند شما چه کار میکنید آقا من درس میخوانم خیلی خوب انشاءاللہ که ملا بشی انشاءاللہ که ملا بشی یعنی آقا یعنی عالم جی اردو میں ملا برا لفظ بنا دیا ہے ملا کے معنی ہے بہت زیادہ پڑھا لکھا فارسی میں آپ نے سنا ہوگا ملا احمد العراقی ملا فلاں سنا ہے فارسی میں علماء کے نام ہے کوئی نام یاد نہیں آ رہا بھلے ملا احمد العراقی ملا فلاں ملا کے معنی ہے بہت زیادہ پڑھا لکھا بھلے لیکن اردو میں ملا بھلے برا سمجھا جانے لگا انشاءاللہ کہ ملا بیشی یعنی عالم ملا بیشوی انشاءاللہ کہ ملا بیشوی یعنی بہت بڑے عالمہ بنے آپ انشاءاللہ خیلی ممنون سلامت باشی خوب حضرت السلام شما خوب هستی بله وعلیکم السلام آقا السلام علیکم وعلیکم السلام شما خوب هستی شما داری چه کار میکنی من دارم درس میخوانم شما درس خواندن را دوست داری خیلی دوست دارم شما کدوم بله رشته درس خواندی شما در کدوم رشته درس خواندی یاد ہے رشتے میں نے کبھی بتایا تھا جی آقا سبجیکٹ بلے رشتے یعنی رشتہ یعنی جسے ہم رشتہ وہ رشتے سبجیکٹ کہتے ہیں رشتے شما در کدام رشتے درس خواندی آپ نے کس سبجیکٹ میں درس پڑھا ہے کیا سبجیکٹ لیا تھا من فارسی رشتے فارسی درس خواندہ یا ادبیات رشتہ ادبیات فارسی یا مان رشتہ ریاضی در رشتہ ریاضی درس خواندہ میتھ در رشتہ ریاضی درس خواندہ من در رشتہ علوم انسانی درس خواندہ بلے شما بفرمائے شما الان داری چه کار میکنی آقا لیٹنے کو کیا بولتے ہیں خواب ہستم سونے کو بھی خواب ہستم کہتے ہیں لیٹنے کو بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ڈاکٹر بھی آپ کا چیک اپ کرے اور کہے کہ انجیکشن لگے گا تو کیا کہے گی روئے تخت بخواب ابول میزنم یعنی بیڈ پہ لیٹیے میں انجیکشن لگاؤں گی روئے تخت بخواب لیٹ جائیے تو خواب کے معنی سونے کے بھی ہے خواب کے معنی خواب دیکھنے کے بھی ہیں
ایک ہے خواب دیدن، ایک ہے خوابیدن یا دراز کشیدن بھی کہتے ہیں. ببخشید آقا جمله کلاس برای خواب نیست، کلاس برای درس خواندن است. امروز من خوب نیستم دراز کشیدن. من امروز دراز کشیدم، میں لیٹی ہوں. دراز کشیدن، دراز یعنی لمبا، کشیدن لمبا لیٹنا. دراز کشیدن کہتے ہیں نا پیر دراز کر کے. بله خب حال شما چطور است؟ بله آقا حال من خوب نیست. چه شد؟ من نمیدونم چه شد. این چه مرضی است که نمیدونی؟ خیلی خوب، برو پیش دکتر معاینه میکنه انشاءالله. خیلی خوب. نیاز بانو سلام، خوب هستی شما؟ سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. نهار خوردی شما؟ بله. نهار چه خوردی شما؟ من نهار نان و گوشت. بله. شما کدوم؟ بله. شما نهار خوردی؟ بله من نهار خوردم. نهار فقط سالاد و میوه خوردم. فقط سالاد و میوه خوردم. سالاد و میوه. خب شما بفرمایید شما ساعت چند نهار خوردی؟ من ساعت 3:30. 3:30. 30:30 کب بجتے ہیں یہ بتا دیجئے. 3:30. 3:30. من ساعت 3:30 بعد از ظهر نهار خوردم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما نهار خود شما پختی یا من خودم نهار درست کردم؟ بله. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوردم. بله. خوب خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. بله. بله. خوب. زهرا رضوی سلام، شما خوب هستی؟ بله آقا من خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستم. خوش میگذره؟ بله آقا. شما نهار چه خوردی؟ من نهار نان سفره مرغ و سبز زمینی خوردم. شما کدوم سبزی بیشتر دوست داری؟ من بامیه بیشتر دوست دارم. بله من بامیه بیشتر دوست دارم. خب شما چه کار خانه انجام میدی؟ من غذا پخته برای غذا میپزم. من غذا درست میکنم. دیگه چه؟ اور کیا؟ لباس میشویم. لباس میشویم. اگر ڈسٹنگ کو کیا کہتے ہیں؟ بله؟ ڈسٹنگ کو کیا کہتے ہیں؟ جارو زدن، جھاڑو لگانا. جارو زدن. شما با جارو دستی اور جارو میزنی یا جارو برقی؟ جی آقا. شما با جارو دستی، جارو میزنی یا جارو برقی؟ جارو دستی. جارو دستی جارو برقی چه فرقی میکنه؟ وہ جو جارو دستی ہاتھوں والی، جارو برقی ویکیوم کلینر. خیلی خوب. الان شما متوجه هستید همه شما؟ بلی ما متوجه هستیم. همه شما متوجه هستید؟ امروز فعل امر، لیکن یہ آج بتا رہے ہیں، لیکن آپ کے لیے نئی چیز تو نہیں ہے یہ؟ نہیں، کیونکہ فعل امر میں آپ لوگوں کو پہلے سکھا چکا ہوں اور اچھے سے سکھا چکا ہوں، اور یہ بات بھی بتا چکا ہوں کہ امر صرف سامنے والے کو کیا جاتا ہے. حکم امر یعنی حکم سامنے والے کو دیا جاتا ہے، آرڈر. اور سامنے والا یا تو ایک ہوتا ہے یا ایک سے زیادہ. خوردن سے ایک ہے بخور، بخوری. میں آپ سے کہوں ایک ہے آپ. نیاز بانو
بخور، انسیب بخور، یہ سیب کھاؤ، یا میں ایک پلیٹ میں بھر کے لاؤں اور آپ سب سے کہوں بخورید، بفرمائے بخورید، یا کھائیے کھائیے، یا سونے سے خوابیدہ یعنی سونا، بخواب، بخواب، زہرا بخواب، زہرا سو جائیے، ہمیں شما بخوابید، نہ دیکھیے آلریڈی ویسے سوتے رہتے ہیں آپ لوگ، بخوابید کہہ دوں گا تو واقعا سو جائیں گے، بخوابید، نہ خوابید، نہ خوابید، بخوابید، تو متوجہ اس کی بخواب، تو سو جا، تو سو جا، بخوابید آپ سو جائیے، بخور تم کھاؤ، بخوری تم سب کھاؤ، بھلے بھلے، زہرا سبزی را پاک کن، زہرا سبزی را پاک کن، یعنی سبزیوں کو صاف کرو. بھلے یعنی صاف کرو سبزی، بھلے ازرا بنگولو زہرا غنچہ فاطمے وہ ہمیں شما سبزی را پاک کنید، پاک کنید، پاک کنید یعنی سبزی لیجیے، صاف کیجیے، بھلے بھلے، خیلی خوب، یہ میں اپنے لیے کہہ دیتا ہوں، مثلا قدر برو مسواک بزن، مسواک بزن، بھلے دندان شما خیلی زرد شده، قدر جائیے برش کیجیے، آپ کے دانت بہت سفید ہو گئے ہیں، پیلے ہو گئے، جان پیلے نہیں ہوئے، سفید ہے، تو مسواک زدن، امر کیا آئے گا اس کا، مسواک بزن، مسواک بزنی، آپ کہیں گے کہ سب جگہ فعل امر میں بے آ رہا ہے، پاک کن میں کیوں نہیں آ رہا، پاک کن پاک کنی، پاک دو کنی ہے، پاک دو کن، لیکن وہ ہلکے کے لیے پاک کن کر دیا ہے، پاک کن، پاک دو کنی، متوجہ شدید، تو فعل امر ایسے بنتا ہے، بخور، بخوری، بخواب، بخوابی، پاک کن، پاک کنی، بنتا کیسے، طریقہ میں نے آپ کو یاد ہے کیسے بتایا تھا، جی مضارع، کون بتائے گا، مضارع سے وہ مضارع، اس کا مضارع آئیے جی، مضارع آئیے، خوردن کا مضارع کیا ہے، خوراد، گردان کیجئے، خوراد، خورن، خوری، حاضر، واحد حاضر کے صیغہ آئے گا، جو واحد حاضر کا جو صیغہ آئے گا اس کے آخر سے یہ کو ڈیلیٹ کر کے اریز کر کے شروع میں بے بڑھا دیجئے، بخور، اور اب جمع حاضر تو آپ کو معلوم ہی ہے یہ دال بڑھا کے بن جاتا ہے، بخور، بخوری، خابیدر کا مضارع کیا ہے، خواب، خوابد، خوابد، خابیدر کا مضارع کیا ہے، خوابد، خوابد، خوابند، خوابی، گردان کیجئے، خوابد، خوابند، خوابی، خوابی، یا ڈیلیٹ کیجئے، کیا بچا، خواب، بے بڑھا دیجئے، بے خواب، بے خوابی، بے خواب، بے خوابی، کیا طریقہ بتایا، فعل مضارع بنائیے اس مصدر کا اور اس کے حاضر کے صیغے پہ جا کے یا گرا کے شروع میں بے بڑھا دیجئے، میں آپ کو سکھا چکا تھا، پریکٹس کرا چکا تھا، یاد ہے آپ کو، جی بھلے آگا جی خوب، نگاہ کنید، سب کو آواز آ رہی ہے میری، جی آقا، بھلے آگا، لطفاً لطفاً توجہ کنید، لطفاً توجہ کنید، کر رہے ہیں توجہ، یہ بیچارے بڑی مہربانی اور احترام سے کہہ رہے ہیں لطفاً، یہ آگے آئے گی بات اسی درس میں، یہ بات اسی درس میں آگے آئے گی، کیا احترامی لفظ جو ہوتا ہے لطفاً، خواہش می کنم، یہ چیزیں احترام کے لیے آتی ہیں، آپ جو روز بولتے ہیں آقا اس کے آگے کیا روز تمرین کیجیے، روز پڑھیے، ہاں تمرین میں لطفاً بخانی، لطفاً جائے بغیر کنید، لطفاً، بلے وہی بلے لطفاً گوش کنید، یہ سب فعل امر ہے، توجہ کنید فعل امر ہے، لیکن امر کے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ اگر میں آپ سے کہوں غنچہ فاطمہ کھانا کھا لو تو عجیب بدتمیزی سی لگے گی، نہیں، حالانکہ بدتمیزی نہیں ہے، آرڈر ہے، لیکن
احترام بڑھانے کے لیے اس میں کہ نہیں میں بدتمیزی سے نہیں کہہ رہا, احترام سے کہہ رہا ہوں. نیازبانو لطفاً غذا بخورید, لطفاً غذا بخورید, خواہش میکنم غذا بخورید, خواہش میکنم غذا بخورید. بله متوجہ هستید؟ آپ لوگ متوجہ ہیں یا نہیں؟ فعل امر وہ دیکھیے خوردن ہے, یہ رہا پہلا مصدر ہے ایک خوردن. خوردن سے دیکھیے یہ ان کے خیالات کہاں ہیں؟ فیلڈ میں, میدان میں. دسترخوان سج چکا ہے جی, باپ نے دیکھا ہے کھانا نہیں کھا رہا, اس کا ذہن کہیں اور ہے. بخور احمد غذا بخور, احمد کھانا کھا لو. اس تصویر میں احمد تو تھے ہی, فاطمہ بھی. فاطمہ کہاں پہنچ گئی؟ مٹی کا گھر بنانے, ڈول سے کھیل رہی ہیں, ڈول سے کھیل رہی ہیں. تو ابھی دونوں وہی فیلڈ میں کھیل رہے ہیں خیالوں میں. یہ میاں بیوی دونوں کھا رہے ہیں, یہ بیچارے بیٹھے ہیں, خیالات کہیں اور ہیں. تو ایک دم ان سے کہے گا بخورید, کیونکہ ایک سے زیادہ ہے نا, دو. بخورید کھانا کھاؤ, غذا بخورید کھانا کھاؤ, نہار بخورید لنچ کرو. اب یہاں پر بخور کھا, تو کھا, بخورید تم کھاؤ. اب اسی میں نام بڑھا دیا, سعید غذا بخور, سعید غذا بخور, سعید کھانا کھا لو. بھلے یہاں پر بچہ, بچوں غذا بخورید, غذا بخورید. لیکن یہاں پہ تصویر خالی چھوڑیے, یہاں پہ کیا لکھے ہیں بتائیں؟ لطفاً احمد, کیا نام تھا اس کا؟ سعید لطفاً غذا بخورید, لطفاً غذا بخورید. یہاں بچہ لطفاً غذا بخورید. ٹھیک ہے, یہ احترام میں آ گیا لطفاً. ٹھیک ہے جی ہاں. میں نے نگاہ کو فرمائے لطفاً, لطفاً لطفاً توجہ کنید. فعل امر اب پاک کردن سے آ گیا, خوردن سے تھا وہ, اب پاک کردن سے. یہ ممی کہہ رہی ہے, ممی کہہ رہی ہیں سبزی ہارا پاک کن, سبزی ہارا پاک کن, یعنی بھلے سبزی کی صفائی کرو, کوڑا کرکٹ اس میں سے فالتو کا نکالو, اس سے بچی سے کہہ رہی ہے. اور یہاں پر دو بچی دوسری بھی آ گئی اسی ٹائم, دونوں سے. بھلے سبزی ہارا پاک کنید, آئیے چلو ادھر, میں ذرا کھانا بنا رہی ہوں, سبزی ہارا پاک کنید. بھلے اب یہاں پر یہ سو رہے ہیں بابا, مسواک بزن رہو حسین, مسواک بزن, مسواک زدن یعنی برش کرنا. اب یہاں سارے بچے اٹھ تو گئے لیکن صوفوں پہ پڑے ہیں ادھر سے ادھر مرجھائے ہوئے. مسواک بزنید, بچہ مسواک بزنید, بچوں چلو برش, بھلے برش کرو. بھلے بھلے کنیز فاطمے لطفاً بخانی شمارے 1. الرحمن الرحیم. محترم ممی بول رہی ہیں مریم. کنیز فاطمہ, میں نے کبھی کتنا پابندی کرائی آپ لوگوں کو کہ فعل پہ دھیان دیجئے, فعل پہ دھیان دیجئے, زمانے پہ دھیان دیجئے. مما بول رہی ہے می گویا, مادرہ می گویا, ممی کہتی ہیں, ممی بولتی ہیں. یہ می گویا ہے یا گفت ہے؟ ممی نے کہا, ماضی ہے گفتن کا. ممی نے کہا مریم سبزی ہوئے میزاز, سبزیوں کو میز پر رکھ دو. کہاں ہے مریم, کنیز فاطمہ کہاں ہے اس میں؟ امر کہاں ہے؟ امر کہاں ہے اس میں؟ سبزی ہار ہوئے میزاز, سبزیوں کو رکھ دو میز پر. ارے اس میں فعل امر کہاں ہے؟ میں یہی تو کہہ رہا ہوں, اس میں حکم کہاں ہے؟ سبزی ہار ہوئے میزاز, اس میں بے کہاں ہے؟ حکم کہاں ہے اس میں؟ سبزی میں آنہارا پاک کن, یہ والا ہے سبزی. اسے ارے جو سبزی ہار ہوئے میزاز, اس کا ٹرانسلیٹ تو کیجئے. سبزیوں کو کنیز فاطمہ سبزی ہار ہوئے میزاز, اس میں کہیں فعل امر دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ جی یہ میز پر رکھنے کے لیے جو نہیں اس میں نہیں ہے. تو پھر کیوں ترجمہ کر رہے ہیں آپ اس میں امر کا کہ سبزیوں کو میز پہ رکھ؟ کہاں ہے؟ میز پر رکھی ہے. پھر سبزی ہار ہوئے میزاز, سبزی میز کے اوپر ہے. آنہارا پاک کن,
انہیں اب یہاں ہے حکم آنہرا پاکن مادرم گفت مریم کیا کہہ رہی ہے مادرم گفت میری ممی نے کہا مریم سبزی ہر ہوئے میزاز سبزی ہے میز پہ ہے آنہرا پاکن انہیں صاف کر عذرا خاتون خواہر شمارے 2 شما بخانی بسم اللہ الرحمن الرحیم بعد از غذا خوردن قبل از خوابیدن صحیح سے رک کے ٹھہر کے دیکھ کے پھر سے بعد از غذا خوردن قبل از نہ خوابیدن دیکھیے اسے کہتے ہیں آپ تجوید پڑھاتی ہیں تجوید میں آپ نے وقت کی باتیں پڑھی ہوں گی کہ اگر غلط جگہ رک جائے تو معنی بدل جاتے ہیں رکو مت جاؤ معنی بدل جاتے ہیں غلط جگہ رکنے سے آپ کہیں بعد از غذا خوردن ہو قبل از خوابیدن یہاں ہے جملہ پورا یہاں رکیے بعد از غذا خوردن و قبل از خوابیدن کھانا کھانے کے بعد اور سونے سے پہلے مسواک بزنی برش کیجئے کرو بعد از غذا خوردن و قبل از خوابیدن کھانا کھانے کے بعد اور سونے سے پہلے برش کرو تحسین پاتے میں شمارے سے شما بخانی یہ بلی بعد از نوشتن روی تابلو آن را پاک کنید بعد از نوشتن روی تابلو آن را پاک کنید یعنی بورڈ پر لکھنے کے بعد اسے پاک کرو اسے صاف کرو بعد از نوشتن روی تابلو بورڈ پر لکھنے کے بعد آن را پاک کنید اسے صاف کرو ذہین فاطمہ خواہر شما شمارے 4 بخانی سارا با ان دستمال سفرے را پاک کن در ان دستمال سفرے کا مطلب سمجھ گئی دستمال سفرے یعنی دسترخوان کا رومال سارا با ان دستمال سفرے را پاک علام خوبصورت سارا با ان دستمال ٹیشو پیپر سے سفرے کو صاف کر بھلے دسترخوان کو صاف کر سارا اس رومال سے اس ٹیشو پیپر سے دسترخوان کو صاف کر اور آپ نے کیا پڑھ دیا تھا دستمال سفرے بھلے یہ پریکٹس کرا کریں آنے سے پہلے سب لوگ غچہ فاطمہ لطفاً شما شمارے 5 بخانی بے رنگ کار گفت بے رنگ کار رنگ کار بے رنگ کار گفتم بے رنگ کار گفتم میں نے کتیا سے کہا پوتنے والے سے رنگ کو گھر کو جو رنگ کرتا ہے اس سے کہا میں نے کیا بولتے ہیں آپ رنگ کرنے والے کو کتیا اور کیا بولتے ہیں جی پینٹر نہیں پتا لو بتائیے بے رنگ کار گفتم میں نے گھر کو پینٹ کرنے والے سے کہا غنچہ پاتے میں مضاف مضافلے جہاں آئے گا وہاں پہ زیر نہیں لگائیں گے آپ بے وجہ کہیں بھی لگائے چلے جا رہی ہیں امروزے کبھی پڑھا ہے آپ نے امروزے نہیں امروز اتاق پذیرائی رنگ بزن میں نے پینٹر سے کہا امروز اتاق پذیرائی رنگ بزن آج اتاق پذیرائی ڈرائنگ روم آج ڈرائنگ روم کو پینٹ کر وہ پردہ اتاق ہے مطالعہ رہا اور کل کو اسٹڈی روم میں یا جب گھر پہ پینٹر آیا تو اس سے میں نے کیا کہا رنگکار سے میں نے کہا آج ڈرائنگ روم میں رنگ کرو کل کو اسٹڈی روم میں سکینے سلام خوب ہستی شما بولے آغا سلام علیکم من خوب ہوں شما دی رومدی بولے آغا من خواب بودی شمارے 5 لطفاً بخانید شمارے 6 مادرم گفت قبل از رفتن بے جشن ترجمہ کر لیجیے مادرم گفت میری ممی نے کہا قبل از رفتن بے جشن تولد دوستت لباس حایت را اتو بزن اپنے دوست کی برتھ ڈے پارٹی میں جانے سے پہلے اپنے کپڑوں کو پریس کرو بھلے پریس کرو اتو بیزان اتو زدن کا امر کیا ہے گا اتو بیزان لطفاً توجہ کی جب رفتن کا بتا رہا ہے برو بیروید بریکٹ میں بیروید کیوں دیا ہے یہ برو کے ساتھ
एहतराम के लिए एहतराम के लिए। बोरो एक से भी एहतराम के लिए क्या कह सकते हैं? बोरो की जगह बेरवी, बोरो मदरसे, सही, बोरो मदरसे, सही, जा मदरसे जा। अब ये आमदन से, ये रफ्तन से था और ये आमदन से, सही। बिया अहमद, बिया अहमद, बिया अहमद, बिया ईद यानी अहमद आओ, आमदन यानी आना, बुर्दन यानी ले जाना। अब ये अपने बच्चे से कह रही है किचन में इसे थमा के बोरो ना बेबार, गजारा बेबार, पिसाराम गजारा बेबार, बेबार बेटे खाना ले जा, खाना। आप लोग सो गए या एहतजाज कर रहे हैं? इस टाइम आप प्रोटेस्ट पे हैं कि टाइम हो रहा है और ये खत्म नहीं कर रहे, इसलिए नहीं बोल रहे आप लोग। पिसरम खजारा बेबार, बेटे खाना ले जाओ, बेबारी ले जाओ। आवर्तन यानी लाना, ये बाहर बैठे हैं बाप बेटे और बेटी से कह रहे हैं बाबा ब्यावरी, ब्यावर, गजा ब्यावर, महान, गजारा ब्यावर, बेटी महान, बेटी का नाम क्या है? महान, बेटी में महान, गजारा ब्यावर, खाना लेके आओ, भले। अजरा बतूल लुत्फान शुमा, शुमारे एक बेखानीत, जूद बेखानीत के तमाम कुनीम। मादरम गुफ्त, मम्मी ने कहा, बे आशपज़ खाने बरू, आशपज़ खाने में जाओ, किचन में जाओ, व गज़ायत रा बेखुर, और बखुर खाना खाओ, अपना खाना खाओ, गज़ायत रा बखुर अपना खाना खाओ। मादरम गुफ्त, मेरी मम्मी ने कहा बे आशपज़ खाने बरो, जाओ किचन में, व गज़ायत रा बखुर अपना खाना खाओ। नियाज बानो शुमा, शुमारे दो बेखानीत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद इमरूज, अहमद आज नहीं, देखिए इसी को कहते हैं जी, जो अहमद के बाद बना हुआ है या किसी जुमले के आखिर में नुक्ता होता है, सवालिया निशान के बाद क्या होता है? क्वेश्चन मार्क होता है, इसे विराइशी अदबी कहते हैं। इसका मतलब है अहमद, अहमद, ये कोई अहमद को बोल रहा है, अहमद। इमरूज बाद अज़्ज़ुहर बराए दर्स खानदन बेखाना माँ बिया, आज दोपहर खाना दर्स पढ़ने के बाद हमारे घर आ। हाँ भले, सड़क पे जा रही थी, आपका भतीजा मिल गया अहमद। अहमद इमरूज बाद अज़्ज़ुहर बराए दर्स खानदान बेखाना माँ बिया, अहमद आज जोहर के बाद शाम में पढ़ने के लिए मेरे घर आ जाना, पढ़ाऊंगी आज मैं तुझे, घर आ जाना। बराए दर्स खानदान पढ़ने के लिए बेखाने माँ बिया, आप जा रही थी, अहमद मिल गया आपका भतीजा या भांजा। भले अहमद इमरूज बाद अज़्ज़ुहर बराए दर्स खानदान पढ़ने के लिए बेखाने माँ बिया, हमारे घर आ जाना। जहरा रज़वी शुमा, शुमारे से बेखानी। मेरे फादर थे, मेरे पापा ने कहा, अली इन साथ खराबत, ये घड़ी खराब है, आनरा बेसात सादी बेबल, इसे साथ सादी की साथ साजी यानी भले घड़ी मैकेनिक की दुकान पे बेबार ले जा। पिदाराम को मेरे पापा ने कहा, अली इन साथ खराब है, ये घड़ी खराब है, आनरा बेसात सादी बेबार, इसे घड़ी मैकेनिक के ले जा, घड़ी मैकेनिक की दुकान, साथ साजी घड़ी मैकेनिक की दुकान, और घड़ी मैकेनिक को क्या कहते हैं? या हटा दी, साथ साज। शुमारे चार निगाह कुल, जहरा हस्ती है रफ्ती, रफ्तान। शुमारे चार बेतामीर गाह बोरो व माशीन रबियावर, बेतामीर गाह बोरो व माशीन रबियावर। भले गैराज जाओ, भले गाड़ी मैकेनिक की दुकान पे जा और गाड़ी ले आ। शुमारे पांच मी बेहारा बियावर वाज मेहमान हा पजीराई कोल, भले भले। अब आपकी मम्मी घर में बैठी है, उनकी सहेली, उनकी फ्रेंड आ गई, जहरा दो मी बेहारा बियावर, जा फ्रूट ले आओ, वाज मेहमान हा पजीराई कोल, और मेहमानों की मेहमान नवाजी करो। मैं इतनी बातें कर लूं इनसे। शीश सब्जी हारा बिया वरीद व पाक कुनीद,
سبزی لے کے آؤ اور پاک صاف کرو اسے، انہیں صاف کرو. سارے 7 یعنی رائٹ 8 بجے بے کلاس بھی آئیے، کلاس آئیے. آپ لوگوں سے کہا جائے گا 7:30 4:15 پہ کلاس بھی آئیے، رائٹ 4:30 بجے کلاس آئیے. بھلے یہ معمولان نیچے دیکھیے پاورتی میں کیا لکھا ہے، معمولان یعنی 7:30 یعنی رائٹ 8 بجے. اگر 7:30 بھلے 5:15 کلاس تمام کنید، کلاس لطفاً کلاس تمام کنید. بھلے رائٹ 5:30 بجے کہ لطفاً کلاس ختم کیجئے. ولی من بھی گا میں کہوں گا شما 7:30 4:15 کلاس بھی آئی، من 7:30 کلاس تمام بھی کنام. آپ رائٹ 4:30 بجے آئیے، میں رائٹ 5:30 بجے چھوڑ دوں گا. معمولاً در گفتگو مؤدبانه بیشتر وقتها، معمولاً یعنی بیشتر وقتها گفتگو مؤدبانه ادبی گفتگو میں یعنی ادب احترام کی گفتگو میں بجائے امر مفرد کے بجائے امر جمع یوز کیا جاتا ہے، جمع. بھلے حسین آغا لطفاً بے کلاس بے روید، دیکھیں حسین ایک ہے، بے روید احترام کے لیے لطفاً بے کلاس بے روید. انشاءاللہ فردہ احترام والے ورڈ ہی پڑھیں گے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل. بھلے اب